وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا تیرا قدم منور تیرا قدم منور میرے سینہ پہ پڑا ہوتا میں میں گرا اپنی زندگی پورا کرنے کے لیے اور جاتے جاتے اور جاتے جاتے میں تجھے دیکھتا دیکھتا ہوتا کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا تیرا قدم منور میرے سینہ پہ پڑا ہوتا تیری ختم نبوت کے لیے کوئی مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرتا تیری ختم نبوت کے لیے کوئی مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرتا میرے خون کا ہر قطرہ تیرا نام تیرا نام بولتا ہوتا کاش میں تیرے گھر کا کچا راستہ ہوتا میرے شیخ القرآن حضرت العلامہ مستاذی المکرم
حضرت قاری عبدالحفیظ حافظہ اللہ کہہ دے اللہ اکبر جنو اللہ دے ولی جیوندے ہون انہاں واسطے دعاواں کری دیاں نے اللہ انہاں نوں صحت والی زندگی عطا فرما دے اللہ جنوں انہاں نے اپنی زندگی قرآن و سنت دے مطابق گزاری ہے جدوں ٹر جان پھر ایہو جیاں دعاواں کری دیاں نے اللہ سانوں انہاں دے نقش قدم تے چلا دے اللہ اکبر کبیرہ میں اور میرا چھوٹا بھائی قاری یوسف یعقوب صاحب تواڈے خطیب اس مرکز دے خطیب اسی دونوں بھائی ایک دن حضرت قاری صاحب حافظہ اللہ دی خدمت دے اندر حاضر ہوئے قاری صاحب بہت زیادہ بیمار پئے پچھلے دنوں دے اندر بڑے ہی بیمار سن اسی تیمارداری واسطے حضرت دی خدمت اندر حاضر ہو کر کے گلاں باتاں شروع ہوئیاں اللہ اکبر نبی علیہ السلام دے مسنون طریقہ دے مطابق لا باش تہور انشاءاللہ کیا دعاواں لئیاں دعاواں دتیاں دعاواں کیتیاں حضرت صاحب واسطے حضرت صاحب ساڈے کول بیٹھے رونا شروع کر دیتا محترم عطا الرحمان بھائی محترم خالد بھائی قاری صاحب رونا شروع ہو گئے میں کہ دادا جان استاد المکرم روندے کیوں کیڑی وجہ نے تھانوں رونے تے مجبور کیتا ہے کیا بیماری زیادہ آ گئی ہے کیا زوف زیادہ آ گیا ہے بڑھاپا زیادہ آ گیا ہے نا حضرت قاری صاحب حافظہ اللہ فرمان لگے کہندے نے نہیں او بھولے بچو میرے رون دی وجہ اے نہیں ہے میں تے سوچنا کہ آخری وقت قریب نا ویسے تے مومن دا اے عقیدہ ہویا کردا ہے کہ سا آیا ہے دوجے دا پتا کوئی نہیں ایک ڈنگ کڈ لیا ہے دوسرا ڈنگ آنا ہے کہ نہیں پتا کسے نو نہیں ہے نا لیکن بچو میں روندا اس وجہ کر کے پیانا کہ اللہ دے دربار اندر اگر میرے کولوں پوچھیا گیا قاری عبدالحفیظ کی لے کے آیا ہے میرے واسطے کی لے کے آیا ہے نا عمل کیڑا جڑا تو پورے انہماک نال میرے سامنے پیش کر سکے حضرت قاری صاحب فرمان لگے کہ مینو رونا آ گیا 1952 دی تحریک یاد آئی ختم نبوت دی تحریک یاد آئی حضرت قاری جی حافظہ اللہ فرماندے نے نال کہندے نے بچو میں اللہ دے دربار اندر جدوں پیش ہواں گا پیش ہو کر عرض کراں گا اللہ جی اللہ سامنے تیرے قاری دے کول ایسا کوئی خاص عمل نہیں ہے نمازاں پڑھیاں پڑھائیاں قرآن پڑھیا پڑھایا نبی دی حدیث پڑھی پڑھائی اے تے عمل اپنی جگہ تے نہیں لیکن 1952 دی تحریک اندر کوٹ لکھ پت جیل گواہے اتھوں دے اتھوں دے گرفتار لوگ بھی گواہ نے نا مینوں باہر چکر اندر کڈ لیا جاندا ہے اندر آ ختم نبوت دا نعرہ مارنے والا مولوی نو باہر لے کے آؤ ذرا ایدی طبیعت صاف کریے کہ میرے پتر دو کوڑے میں ختم نبوت دی خاطر اپنی کنڈ تے کھادے نے اللہ دے سامنے یہ رکھ دیا گیا اللہ میرے نبی دی ختم نبوت دی خاطر اپنی کنڈ نو زخمی کروایا ہے پھر قاری صاحب نے ان لمحات کو مد نظر لگتے ہویا ایویں رقم کرا دے حضرت جی لکھ دے لینا کہندے نے تیری ختم نبوت کے لیے کوئی مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرتا میرے خون کا ہر قطرہ تیرا نام کالی کملی والے کا نام تیرا نام بولتا ہوتا اللہ اکبر تو حشر میں اپنے قاری سے کہے جدو بندے دا عمل ایڈا پاک ہوئے ایڈا خاص ہوئے پھر انہوں یقین ہو جاندے اپنے رب دیاں رحمتاں تے تو حشر میں اپنے قاری سے کہے میرا غلام آیا ہے کاش یہی حرف میرے نام میں تیرے نام
لکھا ہوتا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. حمد و ثنا اللہ جل شانہ جل جلالہ واسطے، درود و سلام امام کائنات امام الانبیاء سید الانبیاء تاجدار ختم نبوت پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ ہادی اعظم صلی اللہ مرشد اعظم مجاہد اعظم مبلغ اعظم مدرس اعظم خطیب اعظم طبیب اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وصحبہ وسلم واسطے میرے عزیز پیارے پیارے بھائیو ساتھیو دی وقار بزرگو اور جتھوں تک آواز پہنچ رہی ہے سننے والی قابل صد احترام میری روحانی ماؤں معززات بہنوں، دعا ہے اللہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال میرا تو آدھا مل بیٹھنا اس خطبہ جمعہ المبارک والی بابرکت پر رونق محفل مجلس نو اللہ سونا اپنی بارگاہ اندر مقبول و منظور فرمائے اور اس فرض دی ادائیگی نو اللہ سونے نے مینوں تینوں توفیق عطا فرمائی اسی اودے دربار اندر آ کے جھک گئے بیٹھ گئے. اللہ سونا اس فرض نو بھی اپنی بارگاہ اندر مقبول و منظور فرمائے اور جو کچھ قرآن و سنت اندروں پڑھیے پڑھائیے سنیے سنائیے اللہ سونا اودے عمل دی توفیق عطا فرمائے اور میرے تواڈے واسطے اس سارے عمل نو ذخیرہ آخرت بنائے. تو محترم بلا تمہید بات شروع کرنے ہاں. جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی وفات مبارک وصال مبارک رحلت مبارک تو بعد بلکہ حضور دی زندگی دے اندر میرے نبی دا ایک کاتب سی اکھڑیا تے پرا ہو گیا جہ کر کے اپنے قبیلے چ کہندا محمد نو تے کچھ نہیں آندا تے میں ہی سارا کچھ لکھ کے دینا تے میں ہی سارا کچھ کرنا لہذا فرشتہ بھی میرے تے آندا معاملات بھی سارے میرے تے ہوندے. نبی پاک نے فرمایا گستاخ دا سر تن تو جدا کر دے اے ختم نبوت دا منکر دی گردن اڑا دیو صحابہ. اللہ اکبر کبیرہ. اج دا میرا مضمون ختم نبوت اودو تو تحریک چلی پھر مختلف شکل اندر پیارے ابوبکر صدیق بولو رضی اللہ تعالی عنہ قیادت اندر نبی علیہ السلام نے فرمایا سی اللہ دے نبی فرمایا وحشی تو میرے چاچے دا قاتل ہے یار کنڈ پیچھے دیا کر سامنے بیٹھے تو چاچا یاد آ جاندا ہے. لیکن کچھ دیر بعد حضور نے فرمایا تھا کہ نہیں وحشی اسلام نے تینوں سونا ہی ایڈا بڑا دیتا میرے سامنے آ کے بیا کر. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت وحشی بن حرب دے دل اندر ایک بات سی کہ اسلام دا شیر میرے ہتھوں ڈھل گیا اسلام دا شیر میرے ہتھوں ضائع ہو گیا. کوئی ایسا کم زندگی دے اندر ہوئے کہ جڑا اللہ دے سامنے وہ کم اپنا پیش کر سکا. مسلمہ کذاب نے نبوت دا دعویٰ کیتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہدین دا صحابہ دا دستہ تیار فرمایا. اللہ اکبر کبیرہ. صحابہ دے تابعین بھی موجود سن انہاں اندر. پھر حضرت وحشی بن حرب او دا سر تن تو جدا کر کے لے آئے. اللہ اکبر کبیرہ. اے تحریک او دو بھی چلی ختم نبوت دی ختم نبوت تے ڈاکہ پیاندا رہیا. میرے نبی نے فرمایا سی سلاسون کذابونا میری امت دے اندر 30 ایسے کذاب ہون گے انہاں دا خیال ہوئے گا کہ نبی نے حالانکہ میرے صحابہ لا نبی بعدی الا خاتم النبیین میں ختم نبوت دا وارث ہاں میرے تو بعد کوئی اور نبی نہیں ہو سکتا. میرے نبی نے بخاری اور مسلم دے حوالے نال حضور نے انج بھی فرمایا میرے صحابہ ایک بہت بڑا محل تیار ہے اودے اندر ایک اٹ نہیں لگی ہوئی. سبحان اللہ. کیا ذرا بہت بڑا محل تیار انبیاء دا محل تیار انبیاء دے نام تیار اودے وچ ایک اٹ نہیں لگی اودا کاتا او ختم نبوت والی اٹ میں محمد نے آ کے پورا کیتا اس محل نو.
اللہ اکبر کبیرہ جی توجہ فرما دیا جانا اللہ دے قرآن کو یہ مسئلہ پوچھ لیے تو پھر اگے ٹریے اللہ پاک میرا تیرا بیٹھنا سننا سنانا پڑھنا پڑھانا قبول فرمائے اللہ اکبر کبیرہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنی پاک کلام اندر ارشاد فرماتے ہیں فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبی اللہ اکبر اللہ اللہ یہ بھی اندر دو مسئلے واضح ہوئے نینا قادیانی گمراہ کرنے کی کوشش کر دے نینا پہلا مسئلہ دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی دا نام مبارک جو وہ مسلمانہ دیا زبانہ دیاں دائنا مومنہ دیا اہل ایمان دیا زبانہ دیاں دائے انہ دیا زبانہ حلاوت نال در ہو جان دیا نے دل مٹھا نال باغ باغ ہو جاندے نینا اللہ نے اے نام کسے اور واسطے بنایا ہی کوئی نہیں سینا اللہ اکبر اللہ اللہ یا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا نبی دے حوالے نال اج ہر بندہ باہر فارن کنٹریاں دے اندر دوسرے ملکاں دے اندر کسے نو نام نامی آوے تس مسلمان محمد کہہ کر کے مخاطب کر دے نینا اللہ اکبر اللہ نے اس نام نو اتنا اعلی بنایا اتنا عرفا بنایا اینا اتنا بلند و بالا بنایا اتنی عرفتا پہ منزلاتا فرمایا نینا اللہ اکبر اللہ اللہ فرمایا آبا خادم رجالکم تو آدھے مردان چونک سے دے باپ نہیں لے اللہ اکبر اللہ اللہ حضرت زید والا مسئلہ آیا اللہ نے فرمایا نہیں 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 متقلنا بیٹا نہیں ہویا کرتا بیٹا وہ ہویا کرتا جڑا حقیقی ہوئے متقلنا نو تسی بیٹا نہیں آگ سکتے اللہ اکبر اللہ اللہ پھر انہوں نے بیوی نال نبی علیہ السلام دا نکاح مبارک ہویا نبی نے اپنی ذات کو بھی عمل کر کے دکھا دیتا سبحان اللہ اس مسئلے نے بھی سمجھایا ہے نا اگے آئے داغلا جزا رہے نا فرمایا وَلَكِن رَسُولَ اللَّهِ فرمایا اللہ در رسول نے وخاتم النبی اور ختم نبوت بارش بھی دینا مہر نبوت اللہ نے میرے باپ محمد عطا فرمائی اللہ اکبر اللہ اللہ وکان اللہ بکل شیئن علیما میرا میرا عقیدہ بھی یہ ہوئے نا کہ اللہ ہر چیز علم رکھنے والا اللہ ہر چیز نو جاننے والے دینا اللہ اکبر اللہ اللہ امتیو اللہ دا کیڑا انعام تے کیڑا احسان اینا اللہ نے مینو تینو بہترین امت قرار دتا اینا مینو تینو بہترین امت بنایا گینا نبی محمد بھی بہترین نبی نے خاتم النبیین نبی نے تاجدار ختم نبوت نے امت بھی اسی طرح ساری امت تو اعلیٰ تے افضل اللہ اکبر اللہ اللہ قرآن اج نقشہ کھچتا گینا فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس وانو بہترین امت اللہ نے بنایا اینا تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر تسی نیکی دا حکم دین والے اچھائیاں کرنے والے برائیاں تو روکنے والے ہونا وتؤمنون باللہ اور تو ہدا ایمان اللہ سبحانہ وتعالیٰ تے گنا اللہ اکبر اللہ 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 دے نبی نے ایک حدیث مبارکہ بیان کردا جاوا فرمان عالی شان زی شان سن لیا جانا علامہ البانی رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک نو صحیح دے اندر بھی لے کے آئے اور بھی کتب یا حدیث دے اندر اے دے نال ملدیاں جلدیاں روایات موجود نے نا میں ایک کو حدیث تلاوت کراں گا نا فرمایا یا الناس اے لوگو لا نبی بعد
فرمایا نبی آبادی میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. اللہ اکبر. ولا امت بعدکم اور امت بھی نہیں ہوگی تواڈے تو بعد اور امت بھی نہیں ہوگی نا. اللہ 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 آخری امت بہترین امت. اللہ نے بھی بہتری دے بارے اندر بھی قرآن نازل فرمایا ہے نا. فرمایا مدبر امت نا درمیانی امت نا درمیان میں کم کرنے والی میانہ روی پہ چلنے والی امت نا. قرآن اندر نقشہ کھچیا فرمایا وکوالی کا جالنا فرمایا اللہ نے درمیانی امت وانو بنایا دینا فرمانے رسول بھی سن دیا جانا. اللہ کے نبی نے فرمایا خیر الامور اوسطھا فرمایا میرے امتیو کم درمیان نہ کریا جے ہمیشہ میانہ روی دے نال چلنا ہے. نہ بہتیاں اونچیاں نہ بہتیاں نیویاں نہ رفتار برق ہوے یعنی بجلی دی طرح رفتار نہ ہوے میانہ روی دے اندر ہر کم اندر میانہ روی اختیار کر دیا جانا ہے نا. اللہ اکبر اللہ. اور امت کثیر امت سبحان اللہ امت زیادہ امت کثیر امت حریص علیکم قرآن اندر اللہ نے فرمایا بنا اے بے ترجمے دے اندر اے دی تفسیر اندر شاہ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ لکھتے دینا لکھتے دے کہنے نے کثیر امت دے بارے اندر حریصن علیکم کی نا کہنے نے اللہ دے نبی دا فرمان بیان کر دینے تزوج الودو ولود الولودا فرمایا کیوں شادیاں کرو انہاں عورتاں دے نال جڑیاں محبت کرنے والیاں ہون زیادہ بچے جننے والیاں نے ایسے خاندان دے اندر شادیاں کرو. فَإِنِّي مُكَافِئُ بِكُمُ الْأُمَمِ میں تو ہڈے تے فخر کراں گا کل قیامت والے دن تسی زیادہ ہو گے میں محمد زیادہ امت لے کر کے جنت اندر جاواں گا نا. حمد و ثنا بیان کرنے والی امت حمد و ثنا نماز پڑھتی ہے نا کبرے الحمدللہ کبرے التحیات للہ والصلوات للہ کبرے سبحانک اللہ اللہ اکبر اللہ اللہ. حمد و ثنا بیان کرنے والی امت عباد الرحمن امت وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وإذا سلاما فرمایا جنوں نبی دی جنوں میری توحید سمجھ نہ آوے جنوں نبی دی رسالت سمجھ نہ آوے جڑا کیتا ہے ختم نبوت دا منکر ہوئے جنوں میری ختم نبوت بھی سمجھ نہ آوے تسی انوں سلام آکھ دیو اے ہو جے بدبخت نوں کی کرنا سلام آکھ دینا او دے نال زیادہ پھر بحث نہ نہیں. اللہ اکبر اللہ اللہ. وفادار امت نا وفاداریاں کنجدیاں بدر دا میدان ہوے وفادار امت احد دا میدان ہوے وفادار امت نا خندق کھودی جا رہی ہوے وفادار امت نا. اللہ اکبر. مال و اولاد گھر بار تے جان تک لوٹا دینے والی امت اتنی وفادار امت محبت کرتی ہے نبی نال سبحان اللہ. کہہ ذرا ایک گل ذہن چاہیے اتنی محبت نبی علیہ السلام نال اتنی محبت کرنے والی انہاں نوں آپس اندر اختلاف ہو جاندے مسئلیاں تے اختلاف ہو جاندے مسائل تے اختلاف ہو جاندے نے بڑے بڑے مسئلیاں دے اندر ایک دوسرے دے نال بہندے نہیں ایک دوسرے دے نال پیندے نہیں کھاندے نہیں. جب مسئلہ آوے ناموس سے رسالت دا جب مسئلہ آوے ختم نبوت دا سارے اکٹھے ہو جاندے سارے ایک جگہ تے اکٹھے ہو جاندے نے پھر اہل سنت کی اہل حدیث کی بریلوی کی دیوبندی کی سارے اوپر سٹیج کو پلیٹ فارم تے کھڑے ہندے نے نہیں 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 باقی ساری گلاں بعد اندر ناموس سے رسالت تے ختم نبوت پہلے. اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر اللہ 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 اکبر کبیرہ. اطاعت گزار امتنا قرآن ہی نقشہ کھچ دے ویطیعون اللہ ورسولہ اللہ تے اللہ دے
رسول دی گل مننے والے، انہاں دی اطاعت کرنے والے، اللہ اکبر اتباع کرنے والے، سیرحمہم اللہ۔ ان قریب اللہ انہاں اپنی رحمت اندر لے لین گے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، اللہ اکبر۔ اللہ تے اللہ دے رسول نال پیار کرنے والی امت، اے امت تنگ ذہن کیویں ہو سکتی ہے؟ اے امت تنگ دل کیویں ہو سکتی ہے؟ نا فراخ دل امت، سبحان اللہ، فراخ دل امت۔ یہ ترجمہ کی دو لفظوں دے اندر، جتنے اللہ دے نبی آئے، جتنے انبیاء آئے، جتنے رسول آئے، سارے اندر احترام کرنے والی۔ عیسائی احترام میرے نبی دا نہیں کردے، یہودی احترام میرے نبی دا نہیں کردے، لیکن اے امت ایسی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے بارے اندر کوئی بدبخت جملہ کہے بھی گردن اتارنے واسطے تیار ہو جاندے نے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ دے بارے اندر کوئی بندہ نہ زیبہ کلمات ادا کرے آندے نے نہیں چھڈاں گے تے گردن اتار دیاں گے۔ یعنی سارے نبیاں نال پیار کرنے والی اتنی فراخ دل امت نا، ہر نبی دی ہر امت دا احترام کرنے والی۔ مسئلہ پوچھا جاتا جی، عیسائی نال کھانا کھا سکنے، عیسائی نال پی سکنے؟ امت محمد اہل کتاب نے دل کردا کھا لو، نہیں دل کردا نہ کھاؤ۔ اللہ اکبر، فراخیاں فراخیاں، فراخ دل امت، اے تے امت میرے نبی دی ایک امت ایسی ہے جنوں کذاب امت بولیا جاتا ہے۔ کذاب کون ہے؟ مرزا لئیم جدا نام غلام احمد قادیانی ہے نا، انہیں بھی امت تشکیل دیتی، انہیں بھی نبی ہونے دا دعویٰ کیتا، انہیں بھی مسیح موعود ہونے دا دعویٰ کیتا ہے نا، انہیں بھی اپنی امت بنائی ہے، لیکن امت کذاب امت، جھوٹی امت نا۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، انہاں دی امت دے چند باتاں سنتیا جانا، انہاں دی امت دے کہے خیالات، انہاں دے بڑے کہے خیالات، بڑیاں دے کہے ہوئے، انہاں دے خلیفیاں دیاں باتاں سنتیا جانا۔ کہندے نے جڑا ساڈی فتح نوں نہیں مننے گا اونوں ولد حرام سمجھیا جائے گا۔ جڑا کہندے نے سانوں مننے گا نہیں، اور آندا ہوئے گا، لو دسو گل کر لو، اگر جہاں سانو نہیں نہ مانتا، اچھا آپ نہیں مانتے، نہیں مانتے پھر آپ آرام۔ لو دسو یار، کوئی کیسی گل کرنے والی، پہندے لینتے بکن والے مغل ذات بکن والے ہے، پہندے لینا پہلی گل ہی آئی تو مغل ذات۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ اللہ۔ کہندے ہیں کہ جب تک مرزے کی سیدھی راہ اختیار نہ کرے، حرام زیادہ ہی سمجھا جائے۔ اللہ معاف فرمائے، اٹھی راہ نو سیدھی راہ کون والے تے کہندے نے جڑا انج نہیں کرے گا انو حرام زیادہ سمجھا جائے گا۔ اللہ اللہ، اے وی کتاب میرے کول موجود ہے۔ پھر دوسری کتاب اندر مرزا محمود لکھدا ہے، کہندا ساری دنیا ساڈی دشمن ہے۔ لو دوسرے، دوسرا قول سن لو، ساری دنیا ساڈی، اسی امت محمد دا سارے دا احترام کرنے ہیں کہ نہیں؟ بولو، ہر نبی دا احترام کرتے کہ نہیں؟ الحمدللہ، ہر امت دا احترام کرتے کہ نہیں؟ الحمدللہ کرنے ہیں۔ دوسرا بولے کہ ساری دنیا ساری دشمن ہے، جدوں تک ایک بندہ خواہ سارے کتنی ہمدردی رکھے، کتنی محبت کرے، جدوں تک پورا احمدی نہیں ہو جاتا، ہے سا دشمن ہے۔ تو پھر ایسے کر کے ملا حضرات، مولوی حضرات، قاری حضرات تمہیں چبھتے ہیں، یہ تھوڑے دشمن ہی نے۔ جڑے جمعہ پڑھنے والے، نماز پڑھنے والے مسلمان، پھر تھوڑے دشمن ہی نے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ سنتے ہیں جانا میرا قادیانی اقرار نامے کے چند باتیں پیش کرتا جانا۔ قادیانی اقرار نامہ، وہ اندر لکھے ہے کہ جب بندہ حلف دیتا ہے نا، اقرار نامہ، تھی کسی جگہ سے جانتے ہو، کسی کمپنی اندر جانتے ہو، کسی پارٹی کے نام تھی شمولیت اختیار کرتے ہو، ملک کا وزیر اعظم صدر بنتا ہے، یہ سارے کی کرتے ہیں حلف اٹھاندے نے، تے کیا قادیانی بننے واسطے بھی کلف؟ میں نے تو نہیں حلف چکیا کی لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، میرا درا مسلمانہ دا حلف ہے نا۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ۔ کہندا کی ہے نا، ہم اقرار نامے اندر لکھے ہیں نا، کہندا کہ میں اس گل دا اقرار کرنا، ضروری ہے تے جماعت دا خیال رکھاں گا۔
ਭੁੱਖਿਆਂ ਨੰਗਿਆਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਤੇ ਜਮਾਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਯਾਨੀ ਜਮਾਤ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਚ ਕੀ ਏ? ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਚ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਏ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਉੱਠੋ ਤੇ ਭੀਖ ਮੰਗਦੇ ਫਿਰੋ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰਾਤ ਪੇਟ ਭਰ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾਧਾ ਔਰ ਉਹਦਾ ਪੜੋਸੀ ਰਾਤ ਭੁੱਖਾ ਸੁੱਤਾ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਬੇਈਮਾਨ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਗੱਲ ਕਾਫੀ। ਇਹ ਉਮਤ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਦਰਸ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਮਾਤ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਔਰ ਕਾਦਿਆਨੀ ਮਦੀਰੇ ਤਜਾਰਤ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਤਜਾਰਤ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਹੋਏਗਾ ਨਾ, ਮਦੀਰ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਦੇਣਗੇ ਬਿਲਾ ਉਜ਼ਰ ਮੰਨਾਂਗਾ, ਉਹ ਪੁੱਠਾ ਸਿੱਧਾ ਜੋ ਉਹਦੇ ਦਿਮਾਗ ਚ ਉਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਆ ਫਿਰ ਇਹ ਮੰਨੇਗਾ। ਇਹਦੇ ਇਕਰਾਰਨਾਮੇ ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਔਰ ਜੋ ਹਿਦਾਇਤ ਵਕਤਨ ਫੋਰਤਨ ਜਾਰੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਕਰਾਂਗਾ। ਯਾਨੀ ਮਸਲੇ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਝੂਠੀ ਨਬੂਵਤ ਝੂਠਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਰੱਬ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਬਦਲ ਹੁੰਦੀ ਗਈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਮਕਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਸੰਦ ਨਾ ਆਈ ਉਹਨੇ ਦੂਜੀ ਕਰਤੀ ਉਹ ਵੀ ਮੰਨਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਨਾ ਆਈ ਉਹ ਵੀ ਮੰਨਾਂਗਾ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜੋ ਵਿੱਚ ਕਰੇਗਾ ਮੈਂ ਮੰਨਾਂਗਾ। ਇਕਰਾਰਨਾਮੇ ਚ ਲਿਖਿਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ ਮੇਰਾ ਅੱਗੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਏ? ਕਹਿੰਦਾ ਅਗਰ ਹੁਕਮ ਦੀ ਖਿਲਾਫ ਵਰਜ਼ੀ ਕਰਾਂਗਾ ਤਾਂ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਦਿਆਂਗਾ, ਹੁਕਮ ਦੀ ਖਿਲਾਫ ਵਰਜ਼ੀ ਇੱਕ ਤਾਂ ਡੰਡ ਵੀ ਭਰਾਂਗਾ ਤੇ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਦਿਆਂਗਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਅਹਿਦ ਕਰਨਾ ਕਿ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸੌਦਾ ਇਹਦੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਲਵਾਂਗਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਮਾਫ ਫਰਮਾ। ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸੌਦਾ ਇਹ ਯਹੂਦ ਦਾ ਸਟਾਈਲ ਹੈ, ਯਹੂਦੀਆਂ ਦਾ ਸਟਾਈਲ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੇ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨਾ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਮਦੀਨੇ ਕੀ ਰਿਆਸਤ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੋ, ਮਦੀਨਾ ਤੁਮ ਨਬਵੀ, ਮਦੀਨਾ ਤੁਮ ਨਬਵੀ ਏ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਤੇ ਸਲਮਾਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਯਗਮਾਨ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਸਮਾਨ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਯਹੂਦੀ ਏ ਪਾਣੀ ਮੁੱਲ ਵੇਚਦਾ, ਯਹੂਦੀ ਅੱਜ ਵੀ ਪਾਣੀ ਮੁੱਲ ਵੇਚਦਾ। ਨੈਸਲੇ ਕਿਹਦੀ ਏ? ਯਹੂਦੀ ਏ। ਹੈ ਯੂਨੀਲੀਵਰ ਕਿਹਦੀ ਏ? ਯਹੂਦੀ ਏ। ਆ ਜਿੰਨੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਬਿਗ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਨੇ ਕਿਹਦੀਆਂ ਨੇ? ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਏਜੰਟ ਕਾਦਿਆਨੀ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਹੁਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੱਗੀ ਚੁੱਪੀ ਰਹੀ ਨੀ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦਾ ਪਤਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਮਰ ਦੇ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਕੀ ਏ? ਸੌਦਾ ਸਲਫ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਤਜਾਰਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਤੇ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦੇ, ਤਮੱਦਨ ਅੰਦਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੌਦਾ ਤੇ ਆਂਦੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਖਰੀਦਾਂਗਾ, ਮੁਆਹਦਾ ਦੀ ਖਿਲਾਫ ਵਰਜ਼ੀ ਅਗਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਇਹ ਸੰਨ 1800 ਦੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਦੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ 2000 ਰੁਪਈਆ ਯਾਨੀ 2000 ਰੁਪਈਆ ਸੰਨ 1800 ਚ ਕਿੰਨਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰਾਂਗਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲੋਂ ਸੌਦਾ ਚੱਕ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ। ਹੈਂ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਅੱਲਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪੇਰਾ 20 ਰੁਪਈਏ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ, 1800 ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, 20 ਰੁਪਏ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ, ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਚੰਦਾ ਜ਼ਬਤ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਦਾ ਮਜਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਇਹ, ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਵੀ ਇਕਰਾਰਨਾਮੇ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਅਹਿਮਦੀਆਂ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਮਾਤ ਅੰਦਰ ਮਜਲਿਸ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਵਾਂਗਾ, ਯਾਨੀ ਕੋਈ ਚੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਚ ਪਵੇ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਕਰਾਰਨਾਮਾ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਦਾ ਇਕਰਾਰਨਾਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਮੈਂ ਜੁਰਰਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਅਕਾਬਰ ਦੀ, ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਸਫ਼ੇ ਨੂੰ ਲੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਅਲਮਾਰੀਆਂ 'ਚ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਧਰੇ ਗੱਲ ਨਾ ਜਾਣ, ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣ, ਜਦੋਂ ਵਕਤ ਆਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਬਾਤ ਮਾਰੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਕਾਦੀਆਨ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਾਦੀਆਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਇੰਡੀਆ ਦਾ, ਪਹਿਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਇਕੱਠਾ ਸੀ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਕਾਦੀਆਨ ਹੈ, ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਕਾਦੀਆਨ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਅੰਦਰ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਗੈਰ ਅਹਿਮਦੀ ਦਾ ਵਜੂਦ ਵੀ ਕਾਦੀਆਨੀ ਵਾਸਤੇ ਬਾਇਸ ਤਰਦੁਦ ਹੈ, ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਿਉਂ ਬਚਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਕੋਈ ਜੰਨਤੀ ਕਿਉਂ ਲਗਾ ਫਿਰਦਾ ਵਿੱਚ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜੰਨਵੀ ਬਣਾਵਾਂ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ। ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਅਲਾ ਯਾਦ ਬਿੱਲਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਬਿੱਲਾ। ਇਹ ਹੈ ਉਮਤ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕੰਮ ਦੀ ਉਮਤ, ਕਜ਼ਾਬ ਝੂਠੇ ਤੇ ਝੂਠੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਝੂਠੇ ਨਬੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਝੂਠਾ ਨਬੀ ਕਹਿਲਵਾਣੇ ਵਾਲਾ, ਉਹਦੇ ਝੂਠੇ ਦਾਅਵੇਦਾਰ, ਉਹਦੇ ਖਵਾਰੀ, ਉਹਦੇ ਪੁਜਾਰੀ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਝੂਠੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੇ ਵੇਖਾਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੈਂ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁਸਨ ਨੂੰ ਵੇਖਾਂ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਵੇਖਾਂ, ਮੈਂ ਸੁਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਨੂੰ ਵੇਖਾਂ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਰਗੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਤ ਵਰਗੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਹਰ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਕੋਲੋਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਨਾ। ਹਵੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਨਾ ਖਾਨ ਮੱਤਾ
نگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسان کھڑے نے کہندے کنے کتنے سونے وہ احسن منک لم ترقت عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرم خلقت مبرم من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء نہیں دیکھا ادھر ترجمہ سن دیا جانا حضرت حسان دے شیراں دا نہیں دیکھا کسی آنکھ نے تجھ جیسا حسین کوئی نہ جن سکی کوئی نہ تجھ جیسا محجبی کوئی مبرا تجھ کو عیبوں سے مبرا تجھ کو عیبوں سے جہاں میں سب کیا پیدا بنایا تجھ کو ایسا ہی کہ چاہا تو نے خود جیسا اللہ اکبر دے سنے سنے اپنی مرضی مطابق بن گئے ہوں میں دیکھا اس مرز لعین مرز لعین دے بارے اندر کوئی انو بھینگا آکھدا ہے کوئی انو کانا آکھدا ہے کوئی انو پیرا آکھدا ہے نہ کوئی انو کہندا ہے کہ بدکار ہے کوئی انو کہندا ہے کہ زانی ہے کوئی کہندا ہے کہ بھائی بہن بھائی دیا بیٹیاں دے نال دا سلوک اچھا نہیں ہے انہاں دے بارے اندر اپنی نظراں نوں گندا کرنے والا کوئی کہندا ہے کہ بیماریاں نال لبریز ہے دریا ہویا ماریاں دمبا گنا نیا نا گند سی گند اندر مر گیا گند سی تے گند اندر گند اندر ہی گیا ہے اللہ اکبر اللہ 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 اکبر ایک اور بات سن دیا جانا اگر مرزا سہنا ہوندا خوبصورت ہوندا سہنے چہرے والا ہوندا سہنے حسن و جمال والا ہوندا خوش الہانی والا ہوندا خوش اخلاقی والا ہوندا چنگیاں گلاں کرنے والا ہوندا اللہ دی قسم اسی نے پھر بھی نبی منن واسطے تیار نہیں ہاں ہاں اسی تے پھر بھی نبی نہیں سی مننا اے تے بعد وقت پرلے زمانے دا بے ایمان اے ہے ہی تو گندا سی گندا بھریا ہویا اللہ اکبر اللہ اللہ توجہ فرماتے ہیں جانا ذرا اللہ اللہ اکبر اللہ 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 دے نبی دیاں پیشین گوئیاں نے نا میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیاں ساریاں پیشین گوئیاں سچ ثابت ہوئیاں میرے نبی نے فرمایا سی سراقہ سبحان اللہ کیا بات ہے کتنے سراقہ یاد آئے تسی میرے نبی نے فرمایا سراقہ میں تیرے حقاں دے اندر تو تے میرے قتل دا ارادہ لے کر کے آیا ہے میں تیرے حقاں دے اندر کس طرح دے تنگن ویکھنا سراکا پریشان ہو کہ کتھے میں سراکا تے کتھے سپر پاور پاکتاں کتھے پاکستان تے کتھے امریکہ ہے او میں پریشان ہو گیا حضرت عمر دا دور آیا انہیں جب مال آیا غنیمت آئی ہے نا لوٹ مار نہیں یاد رکھنا لوٹ مار لفظ ذہن چوں نہ نکل جاوے لوٹ مار قرآن اندر ترجمہ کوئی نہیں بول قرآن اندر لوٹ مار دا ترجمہ نہیں ہے اگر تو اے ہو قرآن دا ترجمہ چکیں گا قادیانیاں دا لفظ مال غنیمت دے جگہ ایتھے تینوں لوٹ مار دا لفظ ملے گا لوٹ مار وہی آکھے گا جن نے پڑھیا ہوئے گا جو پڑھنا ہے وہی زبان چودا کرنا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ حضرت عمر فرمانے نے سراقہ ہاتھ کرے نا انج لگدا ہے جویں تینوں ایک کنگن تیرے واسطے بنے نے نا حضرت سراقہ نے اپنے ہتھاں چ پائے نے اکھاں چ آنسو جاری ہوئے پیارے عمر کو تیرے سراقہ کیے ہے کہندے نے اپنے پیارے محمد دے کو سنیا سی میرے نبی نے فرمایا سی سراقہ متے ہتھاں دے اندر کیسے رو کس راہ دے کنگن ویکھنا اللہ اکبر کبیرہ میرے نبی دیاں پیشین گوئیاں سچ ثابت ہیں ساریاں دیاں ساریاں سچیاں نے اور اگر مرزے لئیں دیاں پیشین گوئیاں جڑیاں نے ثابت کیتیاں نے نا ساریاں دیاں ساریاں جھوٹیاں ساری کوئی ایک بھی پوری نہیں ساریاں چوٹیاں بندہ میرے نال بات کر سکتا ہے اس بات تے اللہ اکبر اختصار نال چند چند جملے پیش کرتا جاواں مرزا گستاخ رسول سی ادا انجام بھی گستاخاں والا ہویا اے نا ادا انجام ابو لہب جیسا ابو لہب دی فیملی جیسا ادا انجام عاص بن وائل
جیسا ادا انجام آس بن منبا جیسا ادا انجام اسود بن مطلب جیسا ادا انجام عقبہ بن ابی معیط جیسا ادا انجام حارث بن یغوث جیسا اے سارے نبی پاک دے گستاخ سن جڑا انجام انہاں دا ہویا او دے کولوں وی بدتر انجام اس لعین دا ہویا اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ اسلام دے نام تے بھولے مسلمان وہ میرے ساتھ جگیر نہ گمراہ ہو جایا کر اخر جی ہوتے توحید ہی بڑی دستے نے قادیانیاں دا دے اخلاق ہی بڑھایا اخلاق بڑھیاں دا دستا پیا وہ کیڑا اخلاق ہے میں نہیں پہلو پر غلان واسطے ایسیاں باتاں کرتے نے اخلاق نام دی تو چیز ہی کوئی نہیں ہے نا اللہ اکبر اللہ اللہ ایک میرے نبی علیہ الصلات والسلام دی ذات مبارکہ ہوئے میرے نبی دی اصحاب اصحاب کرام صحابہ کرام انہاں دی ذات قدسیات ہون انہاں دا رب کول جانا نہیں بڑا اعلیٰ تے بڑا نرالا سبحان اللہ انہاں دا بھی رب کول آنا جانا اعلیٰ تے بڑا نرالا تے انہاں گندیاں دا بھی جانا بڑا پہلا تے بڑا گندا اللہ اکبر اللہ اللہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم دیاں سچی نبوت دیاں سچیاں نشانیاں نے نا اللہ اکبر سیرت نگاراں نے ابن ہشام نے لکھیا گیا نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی بچپن دے اندر نے میرے نبی اپنی ماں آمنہ کی گودی چ نکلے تے ماں حلیمہ کی گودی اندر آ گئے نا قبیلہ بنو سعد دا اے نا میرے نبی دے حضرت اما حلیمہ صادیہ فرماندیاں نے میرا محمد جب میرے گھر دے اندر تے میں کی ویکھنی آ اللہ دی طرف رحمتاں تے برکتاں دا نزول ہوندا اے نا میریاں بکریاں دے تھن خشک ہوئے نا میرا اپنا چھاتی جب خشک ہو گیا اے نا لیکن میرے محمد کریم نے جب میرے گھر دے اندر قدم رکھے نے اللہ دی رحمتاں وس پیاں نے اللہ اکبر اللہ اللہ ایک مرزا ایک چھوٹی عمر دے اندر ادا باپ نے بھیجدا جا جا کر کے میری پینشن لے کے آ پینشن لین گیا تے پیو دے پیسے لے کے فرار ہو گیا یہ بھی بچپن ہے پینشن لین گیا تو پیسے لے کے فرار ہو رہا یاشیاں میشیاں کرتا رہا کدھر گند کھانا رہا اللہ اکبر اللہ اللہ میرے نبی کا بچپنا ہے نا اللہ اکبر کو سات دے لوگ ویکھتے نے نا میرے نبی چھوٹی جی عمر چھوٹے چھوٹے قدموں دے نال مر ماں حلیمہ دیاں بکریاں دے نال نال چل رہے نے گرمی بڑی تپش بڑی ادھر آسمان تو بدلا نے ویکھیا کہ سہنا محمد زمین تے چل رہے اسی ویلے بدل آئے تے چھتریاں تان لیاں اللہ اکبر اللہ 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 اکبر کہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھجور دا سکا تنا جڑا میرے نبی جدے جدے اوپر بیٹھ کر کے جڑے منبر تے بیٹھ کر کے خطبہ ارشاد فرمایا کردے سن میرے نبی دے صحابہ عرض کرتے نے یا رسول اللہ اج ساڈے جاہ جلال دا زمانہ ہے نا اللہ دے نبی جی باہروں کو فتوان میں ملن واسطے آندے نے حضور اسی تواڈے واسطے نواں منبر لے آئیے جی جی صحابہ لے آؤ میرے نبی اپنے ساتھیاں دیاں خواہشاں دا احترام فرمان دے تے مرزا اپنے ساتھیاں دیاں بیگمائی دابل جاندا اے پکی بات ہے میرے نبی صحابہ دی ایک خواہش دا احترام کردے فرمایا لے آؤ پرانے منبر نے جدو اٹھایا تے رنگا اے فرمایا او تو کیوں رونا ہے اللہ دے نبی دی تو دی جدائی جو ہو رہی ہے نا اس کر کے روندا پیا حضور تو ادا ساتھ سی میں نہیں رویا جب تسی اپنے تو میں نے جدا کیتا میرے کول ریا نہیں گیا میرے نبی فرمایا صحابہ نو دفنا دیو صحابہ دا بیان جتنی دیر تک اسی اس کھجور تے سکتے تلے نے زمین ہیٹھ دبا نہیں دتا دفنا نہیں دتا اتنی دیر تک بچ رون دیا آوازاں آندیاں رہیاں اللہ اکبر اللہ اللہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ خندق دے اندر نے نا پیٹ تے پتھر بنے ہوئے نے نا ادھر میرے نبی صحابہ صفا نو صفا یونیورسٹی دے طالب علم نو مدینہ یونیورسٹی دے طالب علم نو ان سٹوڈنٹ حضرات نو میرے نبی دے علم سیکھنے والے صحابہ مدرسہ نبوی دے صحابہ میرے نبی انہاں نو سورہ نساء دی تعلیم دے رہے نے سبحان اللہ ادھر حضرت انس ویکھدے نے میرے نبی دے پیٹ مبارک تے پتھر بنے ہوئے نے نا حضرت انس دوڑے دوڑے گھر گئے نے طلحہ انہاں دے والد نے رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ماں تے باپ نوں جا کے آندے نے نا کہندے نے ابو جان امی جان پیارے آقا بڑے بھوکے نے نا انہاں نے پیٹ تے پتھر بنے ہوئے بڑی بھوک لگی ہوئی ہے نا اللہ دے نبی انج پھر بھی دین دی تعلیم نال صحابہ نوں راستہ فرمائی جا رہے نے اللہ اکبر اللہ اللہ حضرت طلحہ نکلے حضرت طلحہ دی بیوی جاندی ہے دونوں جی نبی واسطے مزدوری کردے نے
ਨਬੀ ਵਾਸਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਮਿਲਿਆ ਕੀ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਜੌਂ ਮਿਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਬਣਾ ਸਵਾਰ ਕਰਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਦੀ ਵਾਲਿਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਕੀ ਚ ਪਾ ਕੇ ਆਟਾ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਆਟਾ ਬਣਾ ਕਰਕੇ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਰੋਟੀ ਪੱਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਅਨਸ ਬੇਟਾ ਜਾ ਕਰਕੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਤੇ ਚੁੱਪਕੇ ਨਾਲ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਆਖਣਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜਾ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਘਰ ਆਈਏ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਈਏ ਆਪ ਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਬਲਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਤੋਂ ਆਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਤਲਹਾ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਜੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤਲਹਾ ਨੇ ਵੀ ਆਖਿਆ ਤੇ ਖਾਣੇ ਦੀ ਦਾਵਤ ਜੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਵਹੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਜੀ ਜੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਬਣੇ ਸਹਾਬੇ ਸੁਫਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਮਦਰਸਾ ਮੁਹੰਮਦੀ ਦੇ ਤਾਲਬਿਲਮਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖਿਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਓ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਉਹ ਦਾਵਤ ਆ ਗਈ ਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਦਾਵਤ ਆ ਗਈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਚੱਲੇ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਚੱਲੇ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਤਲਹਾ ਬਾਹਰ ਆਏ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਇਸਤਿਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਮਿਲਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕੰਨ ਚ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਰੋਟੀ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਏ ਬੰਦੇ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤਲਹਾ ਰੋਟੀ ਲੈ ਆ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘਿਓ ਮੌਜੂਦ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਤਲਹਾ ਬੁਖਾਰੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੁਸਲਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਾਤ ਕਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਤਲਹਾ ਨੇ ਘੀ ਦਾ ਡੱਬਾ ਉਠਾਇਆ ਤੇ ਲੈ ਆਏ ਉਹਨੂੰ ਨਚੋੜਿਆ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵਿੱਚੋਂ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਪੂੰਝਿਆ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਚੰਦ ਕਤਰੇ ਘਿਓ ਦੇ ਨਿਕਲੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਲਗਾਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਰੋਟੀ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰਿਆ ਹੱਥ ਰੋਟੀ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਮਲ ਦਿੱਤਾ ਏ ਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਆਜ਼ਿਮ ਫੀਹਲ ਬਰਕਤ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਰੋਟੀ ਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਨੇ ਬਰਕਤ ਪਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਦਸ ਦਸ ਆਉਂਦੇ ਜਾਓ ਤੇ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਜਾਓ ਰੋਟੀ ਫੁੱਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਸਹਾਬਾ ਦਸ ਦਸ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਗਏ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਖੰਡਕ ਵਾਲੇ ਸਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪੇਟ ਭਰ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾਧਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੱਚੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਸੱਚੀਆਂ ਪਿਸ਼ੀਨ ਗਈਆਂ ਸੱਚੇ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਇਧਰੋਂ ਮੈਦਾਨ ਉਹ ਸੱਜਿਆ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਦਾਨ ਸੱਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਿਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਿਰ ਉਹ ਨੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜਾਬਰ ਦੇ ਘਰ ਗਏ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਸਵਾ ਸਿਰ ਦਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਹੈ ਆਪਣਾ ਲੁਆਬ ਦਹਨ ਹਾਂਡੀ ਚ ਪਾਇਆ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਫੌਜੀ ਸਨ 1400 ਫੌਜੀ ਤੇ ਖਾਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਮ ਹੈ ਉਹ ਜਾਬਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਦਾਨ ਉਹਦ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਵੀ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਅਬਦੁੱਲਾ ਵੀ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਲੜਦੀਆਂ ਲੜਦੀਆਂ ਜਾਮੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਸਰਵਾ ਗਏ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੱਪੜਾ ਉਠਾ ਕੇ ਇਹਨੇ ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਤੇ ਇਹਨੇ ਲੱਭਾਂ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਤੇ ਨਾ ਉਂਜ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਬਰ ਕੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਕੋਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਬਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਵੱਖਰੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਫਾਤਾ ਫਰਮਾਈਆਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਗੈਰ ਪਰਦਿਓਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗਲਾਸ਼ਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਗਿਰਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮਲਾਇਕ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਾਂ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਕੱਜ ਲਿਆ ਜਾਬਰ ਤੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਕੱਜ ਲਿਆ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਪਰਦੇ ਹਟਾ ਕਰਕੇ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਤੇ ਅੱਧੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੇ ਕੁਲਲ ਬਾਤ ਹੋਈ ਪਿਆਰੇ ਜਾਬਰ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੱਸ ਦੱਸ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬੋਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਸੁਣਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਭੇਜ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਰਾਹ ਅੰਦਰ ਹੋਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣਾ ਚਾਹਨਾ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਭੇਜ ਦੇ ਬਸ ਇੱਕੋ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਜਾਬਰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਬਾਪ ਜੁਦਾਈ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਨੌ ਬਹਿਣਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਮਕਰੂਜ਼ ਆ ਬਾਪ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਵੀ ਸਿਰ ਤੇ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਮੈਂ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਵੇਂ ਚੁਕਾਵਾਂਗਾ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਵੇਂ ਅਦਾ ਕਰਾਂਗਾ ਬਾਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਖਜੂਰਾਂ ਦੀ ਫਸਲ ਆ ਗਈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜਿਆ ਕਿ ਜਾਬਰ ਨੂੰ ਆਖੋ ਖਜੂਰਾਂ ਦੇ ਢੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦੇਵੇ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਢੇਰ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਢੇਰ ਬਣਾ ਦੇਵੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਨੇ ਢੇਰ ਬਣਾ ਛੱਡੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਆਏ ਨੇ
رضی اللہ تعالی میرے نبی نے نہ ڈھیریاں دا چکر لگانا شروع کیتا ہے میرے نبی ڈھیریاں دا چکر لگا رہے نے سبحان اللہ ادھر ڈھیریاں دا چکر حضور نے لگایا حضرت عمر کہندے نے میں دل اندر سوچیا میں کہ جابر تیرا تے کام بن گیا تیری تے گل بن گئی ہے میرے نبی نے فرمایا بلاؤ کتے قرضے والے سارے آ گئے میرے نبی نے اپنے ہتھاں دے نال قرضہ حضرت عبداللہ دا چکایا ہے قرضہ دیتا ہے قرضہ چکایا ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ دا لیکن ڈھیریاں نوں کمی کہندا چندا وی ضبط کر لنگ ہے کہندا چندا وی ضبط ہوئے گا لگنا نہیں تہاڈے تے رسپانس نہیں ہونا تہانوں واپس نہیں ملنا اللہ اکبر اللہ اللہ میں دیکھنا وا نا میرے محبوب علیہ السلام تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم دے سچے معجزات نے اللہ اکبر اللہ اللہ کدھرے انج ہوندا ہے نا میرے نبی دی انگلی اٹھدی ہے تے چند دو ٹوٹے تے زمین تے آ پیندا ہے کدھرے میرے نبی دا لعاب دہن میں یقین نال کہنا کہ اس لعین دا کسی نے تھوک نہیں چٹیا ہے ایڈا بدبخت بے ایمان اللہ اکبر میرے پاک محمد کریم دا لب مبارک بھی پاک کلا پاک ہی نہیں ہے اندر شفا بھی ہے صحیح کتبیا حدیث تو اللہ اکبر اللہ اللہ میرے نبی دا لعاب دہن حضرت علی دی اکھاں تے لگے تے شفا مل جائے ادھروں غارے سور ہوئے حضرت ابو بکر دیاں ایڑیاں تے سپ ڈنگ مارے میرے نبی دا لعاب لگے تے شفا مل جائے اللہ اکبر جابر دی ہانڈی ہوئے لب پیوے تے کھانا عام ہو جائے میرے نبی دا لب گونگے دے منہ دے اندر بچے دے جاوے تو بولنا شروع کر دے میرے نبی دا لعاب دہن حضرت ابو طلحہ دیاں اکھاں تے لگے تے انہاں نوں نظر آنا شروع ہو جائے میرے نبی دا لعاب دہن بدر دا میدان اے ایویں خون کڑوے پانی دا خوئے ایک ماں کڑوے پانی والا میرے نبی دا لعاب دہن خون دے اندر جاوے تے پانی مٹا ہو جاوے گل پیار دی ہے گل محبت دی ہے اللہ اکبر سچے نبی نے سچے معجزات نے ایک مرزا کذاب ہے ایک مرزا کذاب ہے مرزا نو کذاب ہی بولنا ہے ہمیشہ کذاب بولنا ایک بات اور یاد رکھنا ایک ہوندا کافر ایک ہوندا مشرک تے ایک ہوندا مرتد ایک کافر مشرک تے مرتد شاید مسلمانوں کے بچے بچے نو اس بات کا پتا ہے کہ مرتد دی سزا کی ہے قتل مرتد دی سزا کی ہے قتل ہے واجب القتل ہے قرآن و سنت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ مرتد ہوئے گا جڑا انہوں قتل کر دیتا جائے گا جڑا چنگی شہ توحید علی کھا کے تے پھر کو پٹھا کام کرن دی کوشش کرے گا انہوں کل آوے نا جدو آ گیا تو پھر پکا آوے نہ مننے ساری زندگی نہ مننے جدو مننے تو پھر پکا ہو کے تے مولوی تے تینوں چبڑے ہی نے پھر انہاں جدو یہو جو مسئلے کرنے ہیں مولوی تے تینوں لکھوں لے جان گے انشاءاللہ مولوی تے چبن گے قاری تے چبن گے حافظ تے چبن گے مسلمانہ دی جرام تے تینوں کھٹکے گی ضرور کھٹکے گی کیونکہ ختم نبوت تے کوئی سمجھوتا نہیں ہے انشاءاللہ العزیز مرزا کذاب ایک ہی کہندا ہے اے دے وی چاندے معجزے نے اپنے بنو بنائے کوشش کیتی تے اپنی زندگی جی کہندا کہ میرے معجزے ہوئے نہیں میرے ہتھوں تے ہو جان گے بات سمجھنا ذرا ہوئے نہیں تے ہو جان گے پہلا کی ہے مسیح موعود دے وقت اسلام پوری دنیا تے پھیل جائے گا پھیلیا چند قادیانی نے پھیلیا ماننے ہیں بڑے عہدیاں تے براجمان نے کلیدی عہدیاں تے براجمان نے لیکن اس ایک قادیانیہ دا اسلام ہے مذہب پوری دنیا تے پھیلیا جھوٹا ثابت ہو گیا دوسرے نمبر تے میرے زمانے دے اندر تمام اقوام مسلم قوم ہو جان گیا ایک ہی قوم مسلم ہو جائے گی کیا اس وقت پوری دنیا مسلم ہے نہیں تیسرے نمبر تے کہندا ہے کہ آسمانی منکوہ میرا آگے کہندا ہے ایک نکاح آسمان سے ہے سی محمدی بیگم نال کہندا آسمانی منکوہ میرے نکاح میں ضرور آئے گی یعنی محمدی بیگم جھوٹھی وہی دا جھوٹا سہارا لیا اپنے کولے تے گلاں بنانیاں سن بدبخت نے جھوٹھی وہی دا جھوٹا سہارا لیا کہندا او آئے گی لیکن انہوں زندگی چ ملی ہی نہیں پھر چوتھے نمبر تے کہندا آسمانی منکوہا سے میری اولاد ہوگی او بدبختہ تینوں لبھی کوئی اولاد کتوں ہونی
یاد آئے فاتح ربنا حضرت علامہ احسان الہی ذہین شہید رحمت اللہ علیہ شہید ملت یاد آئے جامعہ اسلامیہ تو واپس آئے سیالکوٹ اندر چند قادیانی نوجوان انہاں دے نال حضرت علامہ احسان دا مناظرہ ہویا بات تو ہی کہن لگے گل ایتھے نہیں ساڈی وڈی لائبریری رب وچ موجود ہے چلے اوٹ دے کول فیصلہ آباد دے نال دعا کہندے نے رب وچ موجود ہے گل اوتھے جا کے کران گے ساڈے بڑے نال علامہ صاحب فرمان لگے لے چلو علامہ صاحب آئے فاتح ربوا بن کے اٹھے مناظرہ جتے علامہ صاحب دی کتاب القادیانیہ رب قادیانیت جڑی اج بھی مدینہ یونیورسٹی دے اندر جامعہ اسلامیہ دے اندر اور عرب دیاں یونیورسٹیاں دے اندر علامہ صاحب دا نصاب پڑھایا جاندا الحمدللہ الحمدللہ حضرت علامہ صاحب اٹھے تے آخر تے بھلا کی گل کیتی کہن لگے اب ایسا کرو محمدی بیگم کی مرزے کی قبر سے شادی کروا دو کہن لگے محمدی بیگم جو رہ گئی تھی نا اس کی مرزے کی قبر سے شادی کرواؤ اللہ اکبر اللہ اللہ پنجے نمبر تے کہندا ہے کہ مرزا سلطان سی اے زمینہ تو انجام حاتم کے اندر لکھیا ہوا ہے اے انہاں دی کتاب ہے ساڈی نہیں اے مرزیاں دی کتاب ہے کہ مرزا سلطان کہندا میرے سامنے مرے گا اللہ دی کرنی ایسی ہوئی کہ اینو مرزے نو ایک گل نے جیدیاں جی مار دیتا اے آرمی دے اندر سی مرزا سلطان اے دے سر وچ گولی وجی اللہ نے اینو بچا لیا مریا کوئی نہیں مرزے دی بھی گل جھوٹی ہو گئی پھر کہندا کہ مولوی ثناء اللہ امرسری بولو رحمت اللہ علیہ پھر بولو رحمت اللہ علیہ کہندا میری زندگی دے اندر مولوی ثناء اللہ امرسری مرے گا جبکہ فاتح قادیانیت فاتح قادیان حضرت علامہ استاذ المناظرین شیخ المناظرین حضرت مولانا ثناء اللہ امرسری رحمت اللہ علیہ مرزے دے مرن تو بعد 40 سال تک زندہ رہے آپ پاکستان اندر سرگودے دے اندر انہاں دی شیر پنجاب دی قبر موجود ہے اللہ انہاں دی قبراں نوں جنت دا باغ بنا دے اللہ اکبر حضرت ابو سعید پھر ایک بات اور کرتا ہے کہندا ابو سعید محمد حسین بٹالوی اے میرا پیروکار ہو جائے گا ابو سعید محمد بساخت کے بعد ابو سعید محمد محمد حسین بٹالوی کون سن اے دی آواز کر کرو کہ ابو سعید محمد حسین بطالوی کون سن اہل حدیث کے سرخیل سن حضرت علامہ ابو سعید محمد حسین بطالوی رحمت اللہ علیہ مولانا محمد حسین بھی شاید کوئی نہ جانتا ہو انج تسی سمجھو بلکہ اکثر لوگ جانتے ہیں کئیوں لوگوں نے تاریخ چوں پرا اورا کرن دی کوشش کیتی ہے لیکن حضرت گرداسپور دے دو ضلع ایک قادیان تے دوجا بٹالا سب تو نیڑے ضلع بٹالا سی حضرت مولانا محمد حسین بٹالوی رحمت اللہ علیہ نے سب سے پہلے جس تحریک کا آغاز کیتا وہ تحریک ختم نبوت مرزا قادیانی کے خلاف سی حضرت جی نے فتویٰ لکھیا کہ سب تو پہلے اپنے استاد جی کو گئے شیخ الکل شیخ الحدیث میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کو گئے جا کر کے استاد جی کو فتوے تے مور لوائی پھر پورے ہندوستان برے صغیر پاک و ہند اندر مولانا محمد حسین بطالوی رحمت اللہ علیہ گھوم گئے کسے روپیہ نہیں یہ نہیں کہ روپیے ملیں گے جاواں گا نعت پڑھاں گا بڑا کچھ آئے گا میں فلاں پڑھاں گا بڑا کچھ ملے گا میں بابا موٹا تازہ مولوی ہو جاواں گا نا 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 یہ بات نہیں ختم نبوت دے چوکیدار بن کے ختم نبوت دے پہرے دار بن کے وہ گئے گھومے پھرے انہاں دیاں ملاقاتاں ہوئیاں پھر بڑے بڑے اکابر دے نال جنہاں وچوں حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نے جو بندے اکابر علماء بھی ہوئے اندر موجود نے پھر انہاں کولوں موراں لوائیاں مرزے نے ایک گل کیتی سی میں گل او کر رہا انہیں کیا کہ زندگی اندر محمد حسین بٹالوی میرا آخر پیروکار تے مرید ہو جائے گا ساری زندگی حضرت جی نے ایدی پھٹی پوچھی تے منجی ٹھوکی ایدی ساری زندگی ایک دن بھی ایسا نہیں حضرت اسلام تے فوت ہوئے اللہ اکبر کبیرہ پھر ایک بات کرتا ہے آخری بات مرزا کہندا کہ طاعون دی وبا پھیلے گی قادیان محفوظ رہے گا ایتھے کسے نوں بیماری لگے گی طاعون دی وبا آئی پورا قادیان طاعون دی بیماری نے لپیٹ اندر لے لیا وہ بیماری رکی نہیں تے گھر تک گئی تے بچے نوں نہیں لگی یہو بیماری طاعون دی تے بیٹے نوں لگی یہ بات دی غلط ثابت ہوئی اے میریاں کتاباں نہیں قادیانیوں تہاڈیاں کتاباں نے میں اپنی کسے کتاب دی بات نہیں کر رہا اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر
پھر آخر تے ایک گل ایسی ہے وہ جڑی مینو تہن سنتے ہیں شرم آئے گی لیکن سن لو اللہ خیر کرے جتنے اینا کچھ اس خبیث لئیم دا سنیا اتنے ایک گل ہو رہی کہندا کی ہے کہندا نہیں انہوں نے خون آنا شروع ہو گیا تو کہندا مجھے حیض آتا ہے یہ عورتوں کو بیماری ہوتی ہے عورتوں کو مہواری جڑی آتی کہندا مجھے حیض آنا شروع ہو گیا میں حاملہ ہو چکا ہوں آپ 10 سال اپنے بچے نو چکی رکھے اپنے پیٹ اندر آپ اس کو جو مرضی سمجھ لیں میں تو یہ کہوں گا گستاخ رسول تھا اور دنیا کی سب سے گندی بیماری لگی منہ سے بھی گند جاری تھا اور جہاں سے گند نکلتا ہے وہاں سے بھی گند جاری تھا اور لیٹرین اس کا مقدر بنی وہاں پہ اس کو موت آئی انبیاء کی تو اموات ہی بڑی پاک ہوتی ہیں وہ تو جس جگہ فوت ہوتے ہیں وہاں ان کو دفنایا جاتا ہے مرزے کتے کی قبر بنانی سی لیٹرین ہیں اوتھے تے نا تو تانوں کوئی گل یاد آئی اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر کبیرہ میں انج بات کراں گا اللہ اکبر کہندا کہ اج مرزا مسرور بات کردا ہے کہندا ملا ملا جتنی دیر تک پاکستان میں ملا ہے ہمارا راج نہیں چل سکتا جتنی دیر تک مولوی موجود ہے ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا قاری موجود ہے حافظ موجود ہے نبی کے دیوانے اور پروانے موجود ہیں نا ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا میں کہ انشاءاللہ کچھ نہیں ہو سکتا شروع سے لے کر بڑے بڑے کابر علماء نے تجھ کو سبق سکھایا تیرے بڑوں کو سبق سکھایا ہم علماء کے ہم اکابرین کے خلافہ ہیں نا ہم ان کے خلافہ ہیں ہم بعد میں آنے والے ہیں نا ہم بھی انشاءاللہ انہی کی طرح دفاع کریں گے کٹ جائیں گے مر جائیں گے لیکن ختم نبوت پہ آنچ نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ العزیز انج گل مکاما کہ کر لیا مجھ کو گوارا کر لیا مجھ کو گوارا کر لیا تجھ کو گوارا کر لیا مجھ کو گوارا میں تو اس قابل نہ تھا چمکا میری قسمت کا ستارہ میں تو اس قابل نہ تھا میں کہاں اور در تمہارا میں تو اس قابل نہ تھا مل گیا ختم نبوت کا چوکی دارا مل گیا مجھے تجھے میرے بڑے آقا پر علماء کو اللہ اکبر او لکھنی خاندان ہوئے او غزنی خاندان ہوئے او امرتسر کا خاندان ہوئے او مولانا محمد حسین بطالوی رحمت اللہ علیہ ہون او میرے علامہ شہید ہون او میرے حبیب الرحمان گزدانی ہون او حضرت پیشرف علی تھانوی صاحب ہون او سید عطاءاللہ شاہ بخاری ہون جنہ دیاں یادگاراں اج وی احرار اسلام دے نام نال عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دے حوالے دے نال کام کر رہی نے انہاں دیاں یادگاراں اے سارے دے سارے سارے علماء نو شامل کیتا گیا کہ مل گیا ختم نبوت کا چوکی دارا میں تو اس قابل نہ تھا اقول قولی ہذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین جہدے تے ٹائم تھوڑا جہا زیادہ لگ جاندہ ہے کہ 10-15 منٹ ود لے گئے ہیں اللہ پاک تہاڈا بیٹھنا قبول فرمائے اللہ پاک تہاڈا بیٹھنا باعث رحمت بنائے نبی دی ختم نبوت واسطے انشاءاللہ اسی ہر دم ہر لمحے ہر وقت اندر وہ گولیاں ہون وہ کوڑے ہون وہ جان دے نذرانے ہون میرے علامہ شہید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا سی جدو لائن کھچی گئی نا ختم نبوت کی تحریک چلی لائن مار دیتی لاہور چنجارمی کھڑی ہوگی سامنے انہیں کہا جڑا اگے ودے گا گولی مار دیاں گے حضرت علامہ دا قدم اٹھیا میں مولوی صاحب دا نام نہیں لواں گا مولوی صاحب کہنے لگے علامہ جی ہم صاحب جہاد تو ماں باپ کی اجازت کے بغیر ہوتا ہی نہیں میں اپنی امی سے پوچھا ہوں کہ ایسے بھائی ایسے علماء نہ بنے علامہ ظہیر نے فرمایا سی کہ ہماری ماں نے ہمیں دور بلاتے وقت یہ سمجھایا تھا بیٹا ختم نبوت پہ نہ سے رسالت پہ کٹ جانا لیکن آنچ نہ آنے دینا کل قیامت کے دن آقا کو کیا منہ دکھلائیں گے
حضرت علامہ ودے تے گولیاں چلیاں ہاں اے جذبے نال چلدیاں نے اے توحید پرست ہوندے نے جڑے جلدی اگ اندر بلدیاں اگاں دے اندر چھالا مار دیندے نے تے جے ماں او دا بچہ دودھ پیندا ہویا ہے تے تو اگ وچ چھالا وج رہیاں سن مواہدین دیاں چھالا وج رہیاں نے اللہ اکبر اگ دے بڑے بڑے کنویں کھودے گئے اگ جلائی گئی تے مواہدین وچ چھالا مار رہے نے تے دودھ پیندا بچہ ماں اپنے بچے نوں ویکھ کے نا تھوڑا جہا سہمی تھوڑا جہا سہمی ہلکا جہا چچکی قدم پیچھے ہویا دودھ پیندا بچہ بولے گا اماں کی ہو گئی رب دی جنت نظر پئی آندی باہر چال یہ اج دی بات نہیں ہے بڑیاں پہلیاں امتاں دی بات کر رہے ہیں الحمدللہ اج تے توحید مضبوط ہے اللہ دے فضل نال او مسلمانو قرآن دا مطالعہ کرو واللہ قرآن پڑھو پیارے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان پڑھو اللہ مینوں تینوں صاحب قرآن بناوے صاحب حدیث بناوے